رشید احمد جہاں آرا کے شوہر اتنے بوڑھے تو نہیں ہیں، بہت شریف آدمی ہے. دراصل اختر حسن صاحب. بابی زید آئیے. ایکسکیوز می. جی غضب ہو جائے گا، یہ قمرال حسن صاحب کے بہنوں ہی ہیں، انہیں شمعوں کے بارے میں کچھ نہ بتائیے گا. اچھا اچھا اچھا، اتنا شریف آدمی. ویسے یہ ناصر انٹر کے گھر جا رہے ہیں، کوئی پیغام بھیجا رہے ہیں؟